ڈے اسٹوڈنٹس، السلام علیکم۔ آج کے آن لائن کلاس میں ہم نے سالٹس کے متعلق پڑھا کہ سالٹس کیا ہے اور اس کے مختلف اقسامس کے متعلق پڑھا۔ سالٹ جو بیٹا وہ کمپاؤنڈ ہوتے ہیں جو کہ بنتے ہیں ڈیو ٹو دا نیوٹرلائزیشن ریئیکشن آف ایسڈ اینڈ بیسس۔ جب ایسڈ اور بیس آپس میں ریئیکشن کر لیتے ہیں تو اس کی ریئیکشن سے جو کمپاؤنڈز بنتے ہیں ان کمپاؤنڈز کو کہتے ہیں سالٹس۔ سالٹ بیٹا اس کی کمپوزیشن کیا ہوتی ہے؟ سالٹ جو ہے دو قسم کے آئنس پر مشتمل ہوتا ہے، ایک پازیٹیو آئن ہے اور دوسرا نگیٹو آئن۔ پازیٹیو آئن جو ہے یہ بیس سے آتا ہے کیوں میٹل ہوتا ہے، اور نگیٹو آئن یہ ایسڈ سے آتا ہے۔ اس کے بعد بیٹا یہ دیکھیں سوڈیم کلورائڈ، سوڈیم کلورائڈ کی ایگزامپل ہے سوڈیم کلورائڈ۔ سوڈیم کلورائڈ سوڈیم پر پازیٹیو چارج، کلورائڈ پر نگیٹو چارج۔ سوڈیم جو ہے یہ میٹالک آئن ہے جس پر پازیٹیو چارج ہے جو کہ بیس سے آتا ہے، اور کلورائڈ آئن اس پر نگیٹیو چارج ہے جو کہ ایسڈ سے آتا ہے۔ اس کی مختلف قسم کے ایگزامپلز ہیں کہ بیٹا سوڈیم کلورائڈ ہے، پوٹاشیم کلورائڈ، سوڈیم کاربونیٹ، سلور برومائڈ، سوڈیم بائی کاربونیٹ۔ اب اس کی پریپریشن ہے بیٹا، سالٹ جو ہے اس کے مختلف پانچ مختلف قسم کے طریقے ہیں جس سے جو ہے ہم سالٹس کو تیار کر لیتے ہیں، لیکن پھر بھی اس پریپریشنز کو ہم ڈیوائڈ کر لیتے ہیں دو کیٹیگریز میں۔ ایک جو ہے پریپریشن آف سالیبل سالٹس ہے، اور سیکنڈ جو ہے وہ پریپریشن آف انسالیبل سالٹ۔ پریپریشن آف سالیبل سالٹس یہ وہ سالٹس ہے جس کو ہم پریپیئر کرتے ہیں چار میتھڈس کے ذریعے، جو کہ زیادہ تر جو ہے اس کو ہم پانی میں ہی تیار کرتے ہیں۔ یہ سالٹ جو ہے اس کو ریکور کر لیتا ہے بائی دا ایواپوریشن اور کرسٹلائزیشن پروسیس۔ فرسٹ میتھڈ اس میں کیا ہے؟ بائی دا ایکشن آف این ایسڈ اینڈ اے میٹل۔ یہ کیا ہے بیٹا؟ یہ ڈائریکٹ ڈسپلیسمنٹ میتھڈ ہے۔ اس میتھڈ میں کیا ہوتا ہے کہ ہائیڈروجن، کس سے ہائیڈروجن ہے؟ ایسڈ سے ہائیڈروجن ہے۔ ہائیڈروجن آئن آف دا ایسڈ جو ہے اس کو ریپلیس کر لیتے ہیں میٹل، جو کہ کہاں سے آتا ہے؟ بیس سے آتا ہے، جو کہ پروڈیوس کرتا ہے سالٹ اور ہائیڈروجن گیس۔ ایگزامپل میں دیکھیں بیٹا، ایسڈ میٹل کے ساتھ ریئیکشن کر کے سالٹ اور ہائیڈروجن گیس بناتا ہے۔ ایگزامپل دیکھیں ہائیڈروکلورک ایسڈ میگنیشیم جو کہ میٹل ہے، اس کے ساتھ ریئیکشن کر کے میگنیشیم کلورائڈ اور ہائیڈروجن گیس بناتا ہے۔ سیکنڈ میتھڈ ہے بائی دا ریئیکشن آف ایسڈ اینڈ بیس، جو کہ نیوٹرلائزیشن ریئیکشن کہلاتا ہے۔ اس ریئیکشن میں ایسڈ اور بیس آپس میں ریئیکشن کر کے سالٹ اور واٹر بناتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایچ سی ایل ہائیڈروکلورک ایسڈ ہے، ہائیڈروکلورک ایسڈ سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کے ساتھ ریئیکشن کر کے سوڈیم کلورائڈ اور واٹر بنا لیتا ہے۔ تھرڈ ایگزامپل میتھڈ جو ہے وہ ہے بائی دا ایکشن آف این ایسڈ اون اے کاربونیٹ۔ کاربونیٹ لائک میٹالک کاربونیٹ ہے، سوڈیم کاربونیٹ ہے یا سوڈیم بائی کاربونیٹ ہے، اس کے ساتھ ایسڈ ریئیکشن کر کے سالٹ واٹر اور کاربن ڈائی آکسائڈ پیدا کرتا ہے۔ فار ایگزامپل ہائیڈروکلورک ایسڈ ہے، سوڈیم کاربونیٹ کے ساتھ ریئیکشن کر کے سوڈیم کلورائڈ، واٹر اور کاربن ڈائی آکسائڈ گیس پیدا کرتا ہے۔ اس سولیبل سالٹس کا جو فورتھ میتھڈ ہے وہ ہے بائی دا ایکشن آف این ایسڈ اینڈ میٹالک آکسائڈ۔ میٹالک آکسائڈ بیٹا کیا ہوتا ہے؟ میٹالک جب ایک میٹل آکسیجن کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے، ایئر کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے، جو آکسائڈ بناتا ہے وہ میٹالک آکسائڈ کہلاتا ہے۔ ڈائلیوٹ ایسڈ جو ہے وہ میٹالک آکسائڈ کے ساتھ ریئیکشن کر کے سالٹ اور واٹر بناتے ہیں۔ فار ایگزامپل سلفیورک ایسڈ ہے، کیلشیم آکسائڈ کے ساتھ ریئیکشن کر کے کیلشیم سلفیٹ اور واٹر بناتے ہیں۔ تو اس میں کیلشیم سلفیٹ کیا ہوا؟ کیلشیم سلفیٹ اس میں سالٹ ہے۔ نیکسٹ بیٹا اس میں پریپریشن آف انسالیبل سالٹس ہے۔ یہ سالٹ جو ہے اس کو پریپیئر کرتے ہیں بائی مکسنگ سولوشنز آف سالیبل سالٹس۔ دو سالیبل سالٹس کو آپس میں ملا لیتے ہیں، دو سے جو سالٹس حاصل ہوتے ہیں وہ سالٹس کیا ہوتے ہیں بیٹا؟ وہ سالٹس جو ہے انسالیبل سالٹس ہوتے ہیں۔ یہ نیچے سالڈ فارم میں بیٹھ جاتے ہیں ان دا فارم آف پریسیپیٹیٹس۔ ایسے ریئیکشن میں آئنک ریڈیکل جو ہے آپس میں ایکسچینج، ان کا تبادلہ ہوتا ہے، یعنی یہ کیا ہوتا ہے؟ ڈبل ڈسپلیسمنٹ ریئیکشنز ہوتے ہیں۔ اس میں انسالیبل سالٹ جو ہے وہ باٹم میں بیٹھ جاتے ہیں سالڈ سٹیٹ میں۔ ایگزامپل لے کے سلور نائٹریٹ ہے، سوڈیم کلورائڈ کے ساتھ اس کا ریئیکشن کرتے ہیں تو کیا بناتے ہیں بیٹا؟ سلور کلورائڈ اور سوڈیم نائٹریٹ۔ سلور کلورائڈ جو ہے وہ کنٹینر کے باٹم میں سالڈ سٹیٹ میں ان دا فارم آف پریسیپیٹیٹ نیچے بیٹھ جاتا ہے۔ سیکنڈ میتھڈ اس کا کیا ہے بیٹا؟ سیکنڈ میتھڈ اس کے جو ٹائپس ہے وہ ٹائپس کیا ہے؟ اس کے تین مختلف قسم کے ٹائپس ہیں۔ ایک ہے نارمل سالٹس جسے نیوٹرل سالٹس بھی کہا جاتا ہے، ایسڈک سالٹس اور بیسک سالٹ۔ بیٹا نارمل سالٹس کیا ہوتے ہیں؟ نارمل سالٹس ان سالٹس کو کہتے ہیں جس میں ہائیڈروجن آئن آف دا ایسڈ، ایسڈ کا ہائیڈروجن آئن جو ہے وہ مکملی کمپلیٹلی نیوٹرلائز ہو بائی دا ہائیڈروکسائڈ آئن۔ بیس کے جو ہائیڈروکسائڈ آئن ہے ایسڈ کے ہائیڈروجن آئن کو مکمل طور پر نیوٹرلائز کرے تو وہ سالٹس کہلاتے ہیں نارمل سالٹس۔ فار ایگزامپل ایچ سی ایل ہے،
سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے تو ایچ سی ایل کا ہائیڈروجن جو ہے وہ مکمل طور پر نیوٹرلائز ہو جاتا ہے بائی دی ہائیڈروکسائڈ آئن آف دا سوڈیم ہائیڈروکسائڈ. تو اس سے کیا بنتا ہے بیٹا, سوڈیم کلورائڈ اور واٹر حاصل ہو جاتا ہے. سیکنڈ جو اس کی ایگزامپلس ہیں, ایگزامپلس میں سوڈیم کلورائڈ ہے, پوٹاشیم سلفیٹ ہے, سوڈیم کاربونیٹ, سوڈیم سلفیٹ. سیکنڈ میتھڈ ہے جو سالٹ ہے ٹائپ, وہ ہے ایسیڈک سالٹس, وہ سالٹس جو کہ بن جاتے ہیں جس میں ہائیڈروجن آئن ایسڈ کا پارشلی ریپلیسڈ ہو بائی دا میٹل آئنس آف دا بیس. بیس کا جو میٹل آئن ہے وہ ہائیڈروجن آئن کو پارشلی جزوی طور پر ریپلیس کرے, مکمل طور پر ریپلیس نہ ہو, تو وہ سالٹس کہلاتے ہیں ایسیڈک سالٹس. اس میں فار ایگزامپل سلفیورک ایسڈ ہے, پوٹاشیم ہائیڈروکسائڈ کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے تو کیا بناتا ہے, پوٹاشیم بائی سلفیٹ بناتا ہے اور واٹر بنا دیتا ہے, جس میں سلفیورک ایسڈ کا صرف ایک ہائیڈروجن, اس میں دو ہائیڈروجن یعنی دو پروٹان ہے, یہ دو ہائیڈروجن آئن میں سے ایک ہائیڈروجن آئن سالٹ کے ساتھ رہتا ہے اور دوسرا جو ہے وہ پارشلی اس سے ریپلیس ہو جاتا ہے, تو کیا بناتا ہے, واٹر بناتا ہے. تو ایسے سالٹ جس میں ایسڈ کا ہائیڈروجن آئن پارشلی ریپلیس ہو بائی دا میٹل آئنز آف دا بیس, اس کی ایگزامپل پوٹاشیم بائی سلفیٹ, یہ اس کی ایک ایگزامپل ہے. سیکنڈ ایگزامپل بیٹا دیکھیں, سیکنڈ ایگزامپل اس کی ہے سوڈیم بائی کاربونیٹ, جسے ہم کامن نیم اس کا کیا ہے بیٹا, اس کے جو ہے وہ ہے سوڈیم بائی کاربونیٹ جو ہے بیکنگ سوڈا اس کو کہتے ہیں. تھرڈ ٹائپ جو ہے وہ ہے بیسک سالٹس, وہ سالٹ جو کہ بنتے ہیں کس سے بنتے ہیں, جب ہائیڈروکسائڈ آئن آف دا بیس اس کو پارشلی نیوٹرلائز کرے ایک ایسڈ, تو وہ کیا کہلاتا ہے, وہ کہلاتا ہے بیسک سالٹ. فار ایگزامپل لیڈ ہائیڈروکسائڈ ہے, ایچ سی ایل کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے تو لیڈ ہائیڈروکسائڈ میں سے صرف ایک او ایچ آئن جو ہے وہ نیوٹرلائز ہو جاتا ہے, باقی بیس کے ساتھ ہی رہتا ہے, تو کیا بناتا ہے بیٹا, بنا دیتا ہے لیڈ کلورائڈ ہائیڈروکسائڈ بنا دیتا ہے. اس کی جو ایگزامپلس ہیں اس میں زنک کلورائڈ ہائیڈروکسائڈ ہے, لیڈ کلورائڈ ہائیڈروکسائڈ, یہ اس کے ایگزامپلس ہیں. تھینک یو.